वबरकातुहू। आज मैं एक दुनियावी मिसाल देकर उससे फिर जो है दीन के रिलेटेड जो है मैं बात निकालना चाह रहा हूँ। आज मेरा मकसद जो है वो है कि मैं भी अमल करने वाला बन जाऊँ और हम शरीयत से दूर हैं, कोशिश करें कि हम पूरे के पूरे जो हैं इस्लाम में दाखिल हो जाएं। आज मैंने एक हिंदू भाई की जो है यूट्यूब पे जो है वीडियो देखी। वो इतना रो रहा था कि अगरचे वो हिंदू था, वो फिर आप इस बात को ले लें कि मुसलमान भी ऐसे हैं जो दुनियावी नुकसान से रोते हैं। ये नहीं कि हिंदू जो है, मैं तज़लील के हवाला से मैं उसको बयान नहीं कर रहा, वो भी इंसान है। तो मेरा टॉपिक वो नहीं है, मैं सिर्फ जस्ट जो है वो मिसाल देने के लिए उसकी आज ताज़ा जो है वीडियो देखी है। तो उसमें वो रो रहा था, उसके बाद जो है 2 मिनट उसका रोना दिखाया गया। फिर उसके बाद जो है ख़ुद जिसका चैनल था जिस पे वो वीडियो थी दिखा रहे थे, तो वो भी हिंदू भाई था। उसने कहा जी इसका जो चैनल है यूट्यूब वालों ने डिसेबल कर दिया है। क्यों डिसेबल कर दिया है कि उसने जो है वीडियो जो है वो ऐसी डाली हुई थी जो उनके कानून के ख़िलाफ़ थी, जिसे आप कॉपीराइट भी कहते हैं। और एक उनका जो है वो था वीडियोस थी उनकी, वो म्यूज़िक से रिलेटेड थी। जब वो म्यूज़िक के रिलेटेड थी, वो ख़ुद अपनी वीडियो भी डालता और उसके बाद जो है कहीं पे फंक्शन होता तो उसको वो वहाँ पे कैमरे में बंद करता और अपलोड कर देता। तो उन्होंने देखा कि 4-5 वीडियो जो हैं हमारे कवानीन के ख़िलाफ़ हैं। तो इसीलिए जो है 2 मंथ जो है उसने 3-4 साल काम किया, मेहनत की, मोनेटाइज हो गया चैनल, जो है ग्रो कर गया काफ़ी, जो है ना तकरीबन 3-3.5 जो है मिलियन उसके सब्सक्राइबर थे, व्यूज़ थे। तो उसने कहा जी इनका जो है 2 मंथ जो है इन्होंने अर्निंग भी की है, इसका घर इसके पीछे चल रहा था, बड़ी मेहनत थी, वो क्यों ना रोए। तो मैं आज बात करूंगा कि दुनिया हमारी जब खो जाए या फिर दुनिया में हम दुनियावी लिहाज से हम परेशान हों, तो फिर हम देखते हैं कि कभी हमसे नमाज छूटी, हम इतना रोए हों, या फिर किसी इंसान के साथ हमने गलत रवैया इख्तियार किया हो, बाद में निदामत हुई हो, हम रोए हों। हम किस बात पे जो है हम रोते हैं, हमारा दिल जो है किस बात पे माइल है। हम दुनिया के पीछे इतना जो है दीवाने हो चुके हैं। दुनिया कमाना जुर्म नहीं, दुनिया के पीछे अंधों की तरह भागना और उसको ही दीन ईमान समझना जो है ये गुनाह है। अल्लाह पाक से दुआ करें, अल्लाह पाक हमें हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसी हमें दौलत नसीब फरमाए। तो वो फिर इस बात पे रो रहा था। अब हम अल्लाह की दिन में कितनी नाफरमानियाँ करते हैं। अल्लाह पाक ने हमें छूट दी हुई है कि मरने से पहले जो है आप तौबा कर लो तो मैं माफ़ कर दूँगा। अल्लाह पाक इतना रहीम करीम होने के बाद भी हम उसकी तरफ नहीं भागते, अच्छे कामों की तरफ नहीं भागते। जो एक दुनियावी लिहाज से हमारे लिए कानून बनाए गए हैं, हम अगर उसको फॉलो नहीं करेंगे तो हमारा जो है दुनियावी नुकसान कितना हो जाता है। तो हमें भी चाहिए कि हम अपनी नमाज, अपने बच्चों का जो दीन का जो हमारा नुकसान हो रहा है, तो हम उसकी तरफ देखें कि अल्लाह पाक ने हमें कितना नवाजा हुआ है, लेकिन हम टस से मस नहीं होते। इस वीडियो बनाने का मकसद मेरा सिर्फ जो है अमल की तरफ लाना है, सिर्फ मिसाल देनी थी जस्ट। लेकिन मेरा कोई ऐसा मकसद नहीं है कि यूट्यूब वालों को गाली देना या फिर यूट्यूब वालों को कुछ बात करना, मेरा कोई ऐसा मकसद नहीं है। इसको मैं मुस्बत रखते हुए सिर्फ अपने आप को जो है मोटिवेट करने के लिए
موٹیویشن دینے کے لیے لوگوں کو بھی کہ دنیا کا نقصان ہمارا ہو جائے تو کتنا پریشان ہوتے ہیں. ہم پورے سوشل میڈیا کو سر پہ اٹھا لیتے ہیں کہ میرا اتنا نقصان ہو گیا ہے، میرا گھر اس پہ چل رہا تھا تو میرا 2 مہینے کی ارننگ بھی آ رہی تھی اور تیسرے کی آنے والی تھی تو انہوں نے ڈسیبل کر دیا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ایک جو سبق حاصل کرنا چاہیے کہ ہم دنیا کے پیچھے کتنے دیوانے ہیں اور اللہ سے کتنا ہم بھاگتے ہیں. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو ہمارے لیے دن رات روتے گئے اور اپنی امت کے لیے جو ہے امت کرتے گئے. اللہم اغفر لامتی، اللہم اغفر لامتی. ہم کتنے سنگ دل ہو گئے اس پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بے وفائی کرنے پر تلے ہوئے. ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم ایک ہندو تھا، وہ فوجی تھا، وہ بنوانے کے لیے آیا کہ ہمیں کوئی ایسا سانچہ بنانا تھا لوہے کا سانچہ بنانا تھا. تو وہ اس کو سیمپل دیا کہ یہ سیمپل ہے، اس سیمپل کے مطابق جو ہے نا، ویسے تو ایک عالم دین نے جو مثال بتائی ہے، یہ کتاب میں انہوں نے حوالہ دیا ہے کہ لوہار تھا، اس کے پاس جو ہے وہ توا جہاں پہ روٹیاں لگاتے ہیں، گول توا سا ہوتا ہے. ہر بندہ سمجھتا ہے کہ چپاتیاں لگانے کے لیے، روٹیاں لگانے کے لیے جو ہے ایک تندور ہوتا ہے، دوسرا جو ہے توا ہوتا ہے، لوہے کا سیدھا سا بنا ہوتا ہے، تھوڑا ٹیڑھا ہوتا ہے. تو وہ بنوانے کے لیے ایک سیمپل لایا کہ آپ یہ مجھے بنا کر دیں، اس کے ساتھ کہ بالکل ایکوریٹ ایگزیکٹ جو ہے یہی پیمائش، یہی وزن، سب کچھ. فوج کے قانون کا آپ کو پتہ ہی ہے، چاہے ہندوستان کی ہو چاہے پاکستان کی ہو، قانون ہی ہوتا ہے. آرڈر از آرڈر، تو ان کو کرنا پڑتا ہے. ان کو پیچھے سے آرڈر تھا تو اس نے کہا جی ٹھیک ہے. اس نے جو ہے 10 وہ توے بنانے کے بعد جو ہے وہ جب لینے آیا ٹائم پہ تو اس نے وزن کیا 10 کا. 9 تو اس وزن کے تھے اور جو 10واں تھا اس کا وزن جو ہے زیادہ تھا. تو اس نے وہ رکھ دیا، کہا کہ جی میری نوکری کا خطرہ ہے، میری نوکری چلی جائے گی اگر میں اس کو لے جاؤں گا، تو آپ جو ہے اس کو رکھ لیں. اس نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ میرا لوہا ضائع جاتا ہے، آپ اس کے پیسے دیں کہ جتنا آپ نے 9 کے پیسے دیے ہیں، تو یہ ایکسٹرا جو لوہا ہے وہ میرا ضائع گیا، آپ پیسے نہ دیں. اس نے کہا بھائی نہیں، آرڈر از آرڈر. تو اس لوہار نے جو ہے سوچا کہ اب ایک ہمارا دنیا کا قانون ہے کہ 1 انچ نہ ادھر ہونے دیتے ہیں نہ ادھر ہونے دیتے ہیں. جس نے ہمیں پیدا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، تو ہم اس کے خلاف ساری زندگی بسر کر رہے ہیں اور ہمیں جو ہے کوئی پتہ نہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. تو اس نے اس دن سے جو ہے وہ تحقیق کرنا شروع کر دی اور وہ مسلمان ہو گیا. تو اس نے کہا کہ دین اسلام جو ہے وہ ایسی چیز ہے کہ وہ دنیاوی لحاظ سے جو ہے وہ بڑھ کر ہے کہ اس کو ہمیں زیادہ جو ہے عمل کرنا چاہیے، اس پہ دھیان دینا چاہیے کہ اس میں کوئی بات کرنا اسلام کے خلاف پھر کہنا کوئی روکنے پر یار کوئی حرج نہیں پڑتا. تو ایسی بات کہنے سے جو ہے اللہ پاک سے ڈر جانا چاہیے. اللہ پاک مجھے بھی عمل کی توفیق دیں. ان باتوں سے کسی کو اثر ہو نہ ہو، الحمدللہ مجھے الحمدللہ عمل پہ مجبور کرتی ہیں یہ باتیں. مولانا طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں لما تقولون ما لا تفعلون. اس کی تفسیر علماء بیان فرماتے ہیں کہ جو تم نہیں کرتے وہ دوسروں کو کیوں کہتے ہو. تو وہ دوسری تفسیر کرتے ہیں کہ جو تم نہیں کرتے لوگوں کو وہ بھی کہو، کیونکہ جب تم لوگوں کو کہو گے تو اپنا محاسبہ کرنے کے لیے جو ہے وہ ضرور انسان سوچے گا جس سے میں روکتا ہوں دوسروں کو. اگرچہ میں سگریٹ پیتا ہوں، اپنے بچے کو روکتا ہوں، تو پھر جو ہے مجھے بھی چھوڑنی چاہیے.
اگرچہ وہ مجھے منہ پہ نہیں کہتا، سامنے نہیں کہتا، ادب کرتا ہے، تو دوستوں کو کہتا ہوگا میرا باپ کیسا ہے، خود عمل کرتا نہیں، مجھے کہتا ہے، تو وہ چھوڑنے پہ مجبور ہو جائے گا۔ کہتے ہیں کہ کہتے رہو، کہنے سے جو ہے تبلیغ کرنے سے، کسی کو کرنے سے اپنا محاسبہ ہوتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں اپنا محاسبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کچھ چند گزارشات تھیں، اللہ پاک مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میں دوبارہ یہی کہوں گا کہ میرا کوئی جو ہے نا کسی کے ساتھ ایسا کوئی نہیں ہے کہ ایشو کہ میں کسی کی تذلیل کروں۔ اللہ پاک میرے اتنے گناہ ہیں کہ میں اپنے معاف کرانے کے چکر میں اللہ سے گڑ گڑاتا ہوں، معافیاں مانگتا ہوں۔ اللہ پاک مجھے معاف فرما دے۔ میں کسی کی طرف انگلی کرتا ہوں تو 4 انگلیاں جو ہیں میری طرف آتی ہیں۔ تو بزرگ مثالیں دیا کرتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔